السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ تمام دوست احباب خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں آج موجود ہوں جی یونین کونسل کتیشو کے پہاڑوں میں آباد ایک خوبصورت گاؤں دپا ملون میں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ گاؤں ہے جی دپا ملون، سطح سمندر سے 12,200 فٹ کی بلندی پر دیسائی کے دامن میں واقع خوبصورت گاؤں۔ دوستو آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ کلک کرے تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ یہ جنت نظیر گاؤں، یہاں آنے والوں کو اپنی قدرتی خوبصورتی کے حصار میں جکڑے رکھتا ہے۔ ارد گرد کے پھولوں، پرندوں کی آواز، شور کرتی دریا ہمیں حیرت میں ڈالتے ہیں۔ اسی لیے فطرت سے محبت کرنے والے سیاح ان علاقوں کا شوق سے رخ کرتے ہیں۔ جون جولائی میں پاکستان کے شہروں میں گرمیاں تیز ہوتی ہے تو یہاں کا موسم انتہائی خوشگوار ہوتا ہے۔ سطح سمندر سے انتہائی بلندی پر یہ وادی اپنے دامن میں زندگی کے حسین رنگ اور فطرت کے بہت سے خوبصورت رنگ لیے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہاں قدم قدم پر بکھرے ہوئے مناظر فطرت دست قدرت کی عظیم مصوری پر دلالت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں کے لوگ سادہ زندگی بسر کرتے ہیں اور زیادہ تر لوگ پتھروں اور مٹی کے بنے ہوئے گھروں میں رہتے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کی معیشت کا دار و مدار کھیتی باڑی اور زراعت پر ہوتا ہے۔ زیادہ تر لوگ کھیتی باڑی، مال مویشی پا کر اپنی زندگی کا گزارا کر لیتے ہیں۔ قدرتی حسن سے مزین یہ خوبصورت گاؤں سیر و تفریح کے لیے بہت ہی موزون جگہوں میں سے ایک ہے۔ Thank you.
तेज भी है और इसकी भी है। Onlar gelmiyor aslında, değil mi? Yani size soğuyor.